پہلے حسن کو بھیجا پھر حسین آیا چادر کے باہر کھڑے ہو کے حسین کہتے ہیں نانا اجازت ہے میں اندر آ جاؤں؟ میں اس فکرے میں اتنے عرصے تک پھسلا رہا کہ کیا وجہ ہے؟ حسین کا مزاج تو جانتے ہو، حسین مزاج کا بادشاہ ہے، یہ اللہ کی نماز میں رسول کی مسجد میں محمد بھی پوسٹ میں بیٹھنے کی اجازت نہیں لیتا۔ میں کائنات میں کوئی کہے کہ رسول خدا کی مسجد میں اللہ کی نماز کے دوران حسین نے کہا نانا آپ اللہ کی نماز پڑھ رہے ہیں اجازت ہے میں آپ کی پوسٹ میں بیٹھ جاؤں؟ جو نماز کی حالت میں محمد مصطفیٰ کی پوسٹ پر بغیر اجازت کے بیٹھ جاتا ہے وہ بتول کی چادر کے باہر کھڑے ہو کر مصطفیٰ سے پوچھ رہا تھا اجازت ہے میں اندر آ جاؤں؟ پتہ چلا محمد کی مسجد اور ہے، زہرا کی چادر اور ہے۔